अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आयत नंबर 55 से शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ुल्तुम या मूसा लन नु'मिना लका हत्ता नरल्लाह जहरा जहरा। वइज़ वाव होंठों की गोलाई से अदा होता है। फतहा के लिए जबरे को खोलिए। इज़ हमजा शदीद और दाल के ऊपर रखावा कीजिए। इज़ कुल कौफ के पर तम्मा होंठों को गोल कीजिए। लाम के पर तवस्सुत का टाइम। कुल तुम काफ के पर ता के पर तम्मा होंठों को गोल। मीम के पर तवस्सुत का टाइम। या मूसा या 2 काउंट्स लॉन्ग, मू 2 काउंट्स लॉन्ग, सा 2 काउंट्स लॉन्ग, तो तीनों की लेंथ बराबर। या मूसा लन लाम नून के बाद हरूफ यरमलून में से आ रहा है तो इदगाम हो रहा है बगुन्ना। लन्नु नाम नून के परतम्मा होंठों को गोल और हमज़ा के साथ जब भी हमज़ा सुकून के साथ जब भी कोई लफ्ज़ अटैच होता है तो शिद्दत के साथ उसको शिद्दत मिलती है तो शिद्दत दीजिए इस हर्फ में। नु मी मीम के नीचे कसरा ई की साउंड। ना शॉर्ट। ला का ला शॉर्ट, काफ शॉर्ट, काफ को लाइट रखिए। ला का हत्ता हा हा में भी पहले से साउंड दीजिए क्योंकि हम्स है इसके बीच में। हत्ता 2 काउंट्स लॉन्ग, ना शॉर्ट। रल्लाह रॉ हैवी, लफ्ज़ जलाला भी हैवी क्योंकि लफ्ज़ जलाला यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला के नाम से पहले अगर फतहा आ जाए या दम्मा आ जाए तो लफ्ज़ जलाला हैवी होता है। यहाँ हैवी हो रहा है। रॉ क्यों हैवी हो रहा है? रॉ के ऊपर फतहा। नरल्लाह हा शॉर्ट। जहरा जीम के पर फतहा, जबड़े को खोलिए, हा पर रखावा कीजिए। जह हा चलता चला जाएगा। रॉ रॉ हैवी। रॉ बोलिए, रॉ मटेरियल। जहरा नहीं है, जहरतन नहीं है, जहरा रॉ। ता अब इख्फा है, लाइट इख्फा है, फा की तरफ जाइए। ता फा आ फा फा शॉर्ट, आ शॉर्ट हाँ, लेकिन हा आ शदीद। फा आ खा खा हैवी। फ ओ खो नहीं होगा, ठीक है। कोई भी हर्फ अगर हैवी बीच में आ जाता है, लाइट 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 एंड देन हैवी बीच में आ जाता है तो उस हैवी लेटर के लिए साइड की चीज़ें कभी भी हैवी नहीं होती, ठीक है। तो इसको ध्यान कीजिएगा। फ ये दोनों लाइट हैं। खो हैवी, दैट तो दाल भी है लाइट और ता भी लाइट। फ खो दैट कु काफ के पर दम्मा होंठों को गोल कीजिए। मुस्सा मीम के पर दम्मा होंठों को गोल करके सौद के पर रखावा कीजिए। सौद में सफ़ीर की टाइम दीजिए, सौद को हैवी कीजिए। मुस्सा सौ हैवी और 2 काउंट्स लॉन्ग। आइन को हलक से अदा कीजिए, कसरा के लिए ई की साउंड। क़ा शॉर्ट। 2 ताकि पर दम्मा होंठों को गोल कीजिए। साइक़तु व शॉर्ट। हमज़ा शदीद इख्फा कीजिए। नून की आवाज़ को छुपाइए और ता के मखरज की तरफ चले जाइए। व तुम तंजुरून में नून के ऊपर इख्फा हो रहा है और हैवी इख्फा हो रहा है। ज़ा के मखरज की तरफ जाएंगे तो हैवी होगा। ताबू ज़ा के पुरतम्मा होंठों को गोल कीजिए। रून 4 हरकत लॉन्ग करके और रू में लॉन्ग करते हुए नून की आवाज़ को दाखिल मत कीजिए क्योंकि नून के पर तवस्सुत होगा तो नून की आवाज़ को प्रोनाउंस किया जाएगा रून। सुम्मा ता के पर तम्मा होंठों को गोल कीजिए। मीम के ऊपर 2 हरका गुन्ना कीजिए। अकमल गुन्ना है। मीम और नून जब भी तशदीद के साथ आते हैं तो अकमल गुन्ना किया जाता है। सुम्मा मीम के ऊपर फतहा शॉर्ट रखिए। बअस ब शॉर्ट। गस आइन को हलक से अदा कीजिए और ता के ऊपर रखावा करते चले जाइए। गस अस ना 2 हरका लॉन्ग। कुम काफ के पर दम्मा होंठों को गोल। मीम के ऊपर अकमल गुन्ना कीजिए। कुम मीम
بعدی اقلاب اور پھر با کو شارٹ با کے آئین کے اوپر بینیا کا ٹائم توسط کا ٹائم بعدی دال کے نیچے کسرہ ای کی ساؤنڈ موتیکم مولین واو ساکنہ اس سے پہلے فتحہ تو یہاں کیا کریں گے لین کریں گے الف سے 1 کاؤنٹ سے زیادہ 2 کاؤنٹ سے کم موتی تاکہ نیچے کسرہ ای کی ساؤنڈ کم کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول کیجئے میم کے اوپر توسط کا ٹائم دیجئے لعلکم لا شارٹ عین کو حلق سے ادا کیجئے لام کے اوپر بینیا کا ٹائم دیجئے اور پھر فتحہ شارٹ کم کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول میم کے اوپر توسط کا ٹائم تشکرون تا کے اوپر فتحہ شارٹ اور شین کے پر تفشی شین کے پر رخاوا تشکو کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول رون رو کو ہیوی لیکن اس مد میں کرنے کے لیے نون کی آواز نہیں رون نون کے پر پھر توسط وَظَلَّلْنَا واو شارٹ ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا وا ہیوی پہلے والے لام کے اوپر بینیا کا ٹائم توسط کا ٹائم زیادہ دوسرے کی بنسبت وَظَلَّلْنَا 2 حرکہ لانگ نا علیکم شارٹ لیلین کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول مل میم کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول اور لام کے پر توسط کا ٹائم مل غین کو ہیوی اینڈ شارٹ ما 2 حرکہ لانگ ما شارٹ وَأَنزَلْنَا واو شارٹ ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا حمزہ شدید فتحہ کو شارٹ رکھتے ہوئے نون کے اوپر اخفا کیجئے اور نون کو اخفا کرتے ہوئے یعنی نون کو ہائڈ کرتے ہوئے کس کی طرف جائیں گے زا کی طرف وَأَنزَلْنَا نا 2 حرکہ لانگ عَلَيْ عین کو حلق سے ادا کیجئے پھر آگیا ہمارے پاس حرف لین یا ساکنہ اس سے پہلے فتحہ تو اس کو سافٹلی ادا کریں گے علیکو کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول مل میم کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول لام کے پر توسط کا ٹائم کومل من میم کو شارٹ رکھتے ہوئے نون کے اوپر 2 حرکہ غنہ کریں گے اور جو اس کے اوپر فتحہ ہے وہ شارٹ ہوگی من یہ غنہ ہے اور فتحہ کیا ہے نا من والسلوى دونوں واو کو ہونٹوں کی گولائی سے ادا کیا جائے گا اور سین کے اوپر رخاوا سین کے اوپر وصل کی ساؤنڈ سین کو لائٹ رکھا جائے گا والسلام کے پر توسط کا ٹائم دے کے 2 کاؤنٹس لانگ کولو کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول کاف کو لائٹ رکھیے اور ضمہ کے لیے ہونٹوں کو گول کیجیے اور شارٹ رکھیے لو 2 کاؤنٹس لانگ ہیوی اخفا کیونکہ ہیوی لیٹر آ رہا ہے نون ساکن کے بعد قیباتی پھر یا آیا اور یا جو ہے وہاں نبر ہو رہا ہے جب بھی واو اور یا تشدید کے ساتھ آئیں گے وہ نبر لیں گے نبر میں ذرا سی آواز کو باؤنس کیا جاتا ہے تاکہ یہ نہ لگے کہ یا ایک یا ہے بلکہ 2 یا کو اچھی طریقے سے پروناؤنس کیا جائے یہ دیکھیں اگر نبر کے بغیر پڑھیں گے نا تو کیسے پڑھیں گے طیباتی نو یہ ایسے فیل ہوگا جیسے کہ یا ایک ہے یا ایک نہیں ہے یہاں 2 یا ہیں قیبا با 2 حرکہ لانگ تی شارٹ ما 2 حرکہ لانگ رزق را شارٹ زق زام صفیر کی ساؤنڈ دیجیے اور قاف کے اوپر قلقلہ کیجیے اور ہیوی بھی کیجیے زق قاف کو ہیوی کرتے ہوئے نہ زال ہیوی ہوگا اور نہ نون زق ناکم کاف کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول میم کے پر توسط کا ٹائم وما ظلمونا واو ہونٹوں کی گولائی سے فتحہ شارٹ ما 2 حرکہ لانگ ضا شارٹ لا شارٹ مو 2 حرکہ لانگ نا 2 حرکہ لانگ ضلا دونوں کا یہ لینتھ برابر مونا ان دونوں کا لینتھ دونوں کا برابر ولا واو شارٹ لا 2 حرکہ لانگ
کنگ، یہ اخفا ہو رہا ہے، کاف کا اخفا، انک والا اخفا، انک، کا ٹو حرکہ لانگ، نو فور حرکہ لانگ، فو پھر اخفا ہو رہا ہے اور فا کی طرف آپ کی زبان تیار ہو جائے گی، فوسا، فا کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول کیجئے، سا شارٹ، ہوم ہا کے پر ضمہ ہونٹوں کو گول، میم کے پر توسط کا ٹائم، یظلمون، یا سافٹ لیٹر ہے، اور ضا کے پر رخاوا، ضا کو ہیوی، یلی لام کے نیچے کسرہ ای کی ساؤنڈ، میم فور حرکہ لانگ کر کے نون کے پر توسط کا ٹائم دیجئے، لیکن منہ کرتے ہوئے، مد کرتے ہوئے اس میں نون کی آواز نہ جائے، مون، یظلمون. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا